वन डे सीरीज का आखिरी टाकरा न्यूजी लैंड के 265 रन के हदफ में पाकिस्तान की बैटिंग जारी। सीरीज में पहली बार पाकिस्तानी टॉप ऑर्डर की जिम्मेदाराना बैटिंग। किवीज ने 42 ओवर्स में 264 से रन बनाए। बारिश के बायस मैच 42 ओवर्स तक महदूद किया गया। सिंधु पर नहरें नामंजूर। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कैनाल मंसूबा वापस लेने का मुतालिबा। अवाम को कैनाल नामंजूर है तो पीपल्स पार्टी शहबाज शरीफ के साथ खड़ी नहीं होगी। बिलावल भुट्टो ने गड़ी खुदा बख्श जलसे में कहा, साजिश हो रही है सूबे को आपस में और विफाक और सूबों को लड़वाया जाए। कौमी परचम उधरवाने वालों का ख्वाब देखने वालों को पहले पीपल्स पार्टी का सामना करना होगा। बैनुल अक़वामी साजिश और हमारी गलतियों की वजह से दहशत गर्दी उरूज पर है। बलोचिस्तान के अमन में खलल डालने की इजाज़त नहीं देंगे। बलोचिस्तान में इंतशार फैलाने वालों को मुआफ़ी नहीं दी जाएगी। बलोचिस्तान में मुल्की और गैर मुल्की अनासिर का गठजोड़ बेनकाब हो चुका। मुल्क दुश्मन अनासिर से पूरी क़ुव्वत से निपटेंगे। बलोचिस्तान की खुशहाली में खलल डालने वाले मज़मूम सियासी मफादात को नाकाम बनाया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हर कीमत पर दहशत गर्दी को ख़त्म करने के अज़्म का आदा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कहना है कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए तमाम इदारे ताउन यकीनी बनाएं। पाकिस्तान में दहशत गर्दों उनके सहूलतकारों के लिए कोई जगह नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की एक बार फिर एहतजाज की धमकी। कहा, हक ना मिला तो सूबे के अवाम, पुलिस और सरकारी मुलाजमिन को लेकर निकलूंगा। अप्रैल में NFC इजलास बुलाने का वादा किया गया था, लावारिस ना समझा जाए। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बोले, खैबर पख्तूनख्वा से हम ज़बरदस्ती लोगों को अफगानिस्तान नहीं भिजवाएंगे। असद कैसर का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हालिया बयान की तहकीकात का मुतालिबा। एक्सपर्ट बयान में कहा कि वज़ीर आला के पी तमाम तर तवानाइयाँ सूबे में बेहतर गवर्नेंस, अमन अमान के बहाली पर मरकूज करें। गैर ज़रूरी बयानात से बानी PTI के रिहाई की जिद्दोजहद को कमज़ोर नहीं करना चाहिए। बैरिस्टर गौहर का भी अली अमीन गंदापुर के बयान पर तशवीश का इजहार। चीन का अमरीकी टैरिफ पर जवाबी वार। अमरीकी टैरिफ में इजाफे पर आलमी तजारती तंजीम में मुकदमा दायर कर दिया। इससे कबल चीन 10 अप्रैल से अमरीकी अशिया पर 34% इजाफी टैरिफ लगाने का ऐलान कर चुका है। कनाडा का अमरीकी गाड़ियों के दरामदात पर 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान। यूरोपीय यूनियन ने अमरीकी टैरिफ को आलमी माशरत के लिए बड़ा धचका करार दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी टैरिफ पर मुतहरिक आला सतह स्टीयरिंग कमेटी और वर्किंग ग्रुप कायम कर दिया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब 12 रुकनी स्टीयरिंग कमेटी के कन्वीनियन मुकर्रर। स्टीयरिंग कमेटी अमेरिका के साथ इजाफी टैरिफ के मामले पर मुज़ाकरात करेगी। IMF का वफ्द पाकिस्तान में मौजूद गवर्नेंस से मुतालिक तकनीकी मावनत पर फॉलो अप मुज़ाकरात करेगा। वफ्द पाकिस्तान में बजट साजी से मुतालिक तखमीने का जायजा लेगा। वफ्द पीर से पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातें करेगा। मस्तूंग के लग बाईपास पर धरना जारी। NBP सरबराह सरदार अख्तर मेंगल का कहना है कि हमारा मार्च पुरअमन है। BNP सरबराह अख्तर मेंगल का 6 अप्रैल से कोयटा की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान। अमेरिका की तरफ से इजाफी टैरिफ के रद्दअमल पर चीन ने अमेरिका पर 34% इजाफी टैरिफ का ऐलान कर दिया। जवाब में ट्रंप ने कहा,
چین نے غلط قدم اٹھایا، چین گھبرا گیا ہے۔ امریکہ کی طرف سے اضافی ٹیرف عائد کرنے پر سخت عالمی رد عمل کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکی ٹیرف پر چین نے عالمی تجارتی تنظیم میں امریکہ کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا۔ چین کی طرف سے امریکہ پر 34% اضافی ٹیرف عائد کر دیا گیا ہے، جو 10 اپریل سے نافذ العمل ہوگا۔ چین نے 7 نایاب معدنیات کی برآمد پر پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ امریکہ کی 11 کمپنیز کو غیر معتبر کمپنیز کی فہرست میں شامل کر لیا ہے۔ IMF نے بھی امریکی ٹیرف کو عالمی معیشت کے لیے بڑا خطرہ قرار دے دیا۔ IMF کی جانب سے کہا گیا ہے کہ امریکہ سست شرح نمو کے وقت عالمی معیشت کو نقصان پہنچانے والے اقدامات سے گریز کرے۔ کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی نے کہا ٹرمپ کی تجارتی جنگ عالمی معیشت کو تباہ کر دے گی۔ ادھر یورپی یونین نے امریکی ٹیرف کو عالمی معیشت کے لیے بڑا دھچکا قرار دیا اور جوابی اقدام کی تیاری کا اعلان کیا ہے۔ فرانسیسی حکومت نے کہا کہ یورپ کے ساتھ مل کر ٹرمپ کا جواب دیں گے۔ جاپانی وزیر اعظم نے امریکی صدر کے اقدام کو غیر منصفانہ قرار دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی احتساب کمیٹی نے تیمور سلیم جھگڑا کے خلاف تحقیقات کے لیے بانی پی ٹی آئی سے اجازت لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی اجازت ملتے ہی محکمہ خزانہ اور صحت میں مبینہ کرپشن بے قاعدگیوں کی تحقیقات کی جائیں گی۔ تیمور جھگڑا کے سوشل میڈیا پر کانفیڈینشیل دستاویزات شیئر کرنے پر کمیٹی میں سخت تشویش بھی پائی گئی ہے۔ کمیٹی بانی پی ٹی آئی سے تیمور جھگڑا کے خلاف انضباطی کارروائی کی سفارش بھی کرے گی۔ تیمور سلیم جھگڑا نے سوال نامے کے جواب میں کمیٹی پر عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا۔ کمیٹی نے عدم اعتماد کے بعد تیمور جھگڑا کو تحقیقات روکنے بانی پی ٹی آئی کو آگاہ کرنے کا پیغام دیا ہے۔ اسد قیصر کا وزیر اعلیٰ کے پی کے حالیہ بیانات کی مکمل تحقیقات کا مطالبہ۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی کا ایکس پر بیان لکھا وزیر اعلیٰ کے پی تمام تر توانائیاں صوبے میں بہتر گورننس امن و امان کی بحالی پر مرکوز کریں۔ غیر ضروری بیانات سے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی جدوجہد کو کمزور نہیں کرنا چاہیے۔ اسد قیصر کا بانی پی ٹی آئی کا موقف قوم کے سامنے لانے کا مطالبہ۔ اسد قیصر کا وزیر اعلیٰ کے پی کے حالیہ بیانات کی مکمل تحقیقات کا مطالبہ۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی کا ایکس پر بیان لکھا وزیر اعلیٰ کے پی تمام تر توانائیاں صوبے میں بہتر گورننس امن و امان کی بحالی پر مرکوز کریں۔ پانی کی تقسیم کی جنگ عالمی سطح پر لڑ کر آیا ہوں، سندھ دریا کو بچانا ہے، بلاول بھٹو زرداری کا کرائے گی۔ بلاول کا 18 اپریل کو حیدرآباد میں جلسے کا اعلان۔ موسمی تبدیلی کی جنگ جس میں پانی کا منصفانہ تقسیم کا جنگ شامل ہے، اس میں تو ہم پاکستان کیا، میں نے یہ تو جنگ عالمی سطح پہ لڑ کے آیا ہوں کہ سندھو پہ دریا نامنظور۔ صدر پاکستان نے کیا کہا؟ جو صوبوں کو اعتراضات کے باوجود انڈس سے نیا کنالز نکالنے کے فیصلے ہیں، بطور صدر پاکستان، بطور ایک محب وطن پاکستانی میں ان کا مخالفت کرتا ہوں، اس لیے وفاق کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ کیا کرے؟ ان کو تو زرداری فوبیا ہے، ہر چیز کے پیچھے ان کو صرف زرداری نظر آتا ہے۔ قیدی نمبر 804، وہ سیاست آپ کا حق ہے، وہ آپ کرتے رہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی اعتراض۔ یہ پاکستان اور دہشت گرد کا مقابلہ ہے، بین الاقوامی سازشوں کا مقابلہ ہے، تو اپوزیشن کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ کوئی ایک جماعت، کوئی ایک صوبہ یہ دہشت گردوں اور ان کے پیچھے جو عالمی قوتیں ہیں ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ملک کے کسی کونے سے کوئی ایک خواب بھی آئے کہ انہوں نے پاکستان کا جھنڈا اتروانا ہے، تو سب سے پہلے ان کو پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن اور بلاول بھٹو زرداری کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ بین الاقوامی سازشوں اور ہمارے اپنے ملک کی غلطیوں کی وجہ سے دہشت گردی کی دوسری لہر اس وقت بلوچستان سے لے کے پختونخوا تک عروج پہ ہے۔ دہشت گرد کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے اور نہ کوئی قوم ہوتا ہے۔ مشاورت کے بغیر ہم کسی بجٹ کو ووٹ نہیں دیں گے۔ ہم مل بیٹھ کے انشاءاللہ تعالی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے یہ پی ایس ٹی پی اور بجٹ بنائیں گے۔ ہم تو پاکستان کھپے کہنے والے ہیں، یہ نہ کھپے کہنے والے تو نہیں ہیں۔